أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حد عظيم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، اللہ کے دین کی بات کو بہت دھیان کے ساتھ سننا ہے، اللہ کے دین کی بات کو دھیان کے ساتھ سننا یہ کانوں کا وظیفہ ہے، یہ کانوں کی عبادت ہے، اور دل سے قبول کرنا یہ دل کی عبادت ہے. صحابہ کرام کی صفت تھی سمعنا واطعنا، کہ صحابہ کا مجمع اللہ کے دین کی بات کو اطاعت کے ساتھ سنتا تھا. اطاعت کے ساتھ ہدایت ہے. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، کہ جو انسان اطاعت کے ساتھ چلتا ہے اس کو ہدایت ملتی ہے. اور ہدایت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایمان کا نور آدمی کے دل میں ڈالا جاتا ہے. جو ایمان کا نور آدمی کو عمل پر کھڑا کرتا ہے اور اس کی خلوت رات کی سری ہو جاتی ہے، گناہوں سے تبعی نفرت پیدا ہو جاتی ہے، گناہوں کی لذت دلوں سے نکل جاتی ہے، اعمال کی لذت پیدا ہو جاتی ہے. رحم اللہ سے فرمایا کرتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے کام کا مقصد یہ ہے کہ دلوں سے چیزوں کا شوق نکل جائے اور اعمال کا شوق پیدا ہو جائے، کہ چیزوں کے شوق کو دلوں سے نکال کر عمل کے شوق کو دل میں پیدا کرنا ہے. ہماری جو تبلیغ ہے وہ عملی تبلیغ ہے. اعملوا فسیر اللہ عملکم، کہ عمل کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے عملوں کو دیکھ رہا ہے. اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب سعد بن وقاص کی جماعت اللہ کے راستے میں روانہ فرمائی تو ایک بات فرمائی کہ آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہو، اور روانگی میں ہدایت نے ایک بات فرمائی کہ تم اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم کے مامو ہو. یہ بات تم کو دھوکے میں نہ ڈالے کہ تم اللہ کے نبی کے مامو ہو، آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو بھی عمل کا عادی بنانا اور اپنے ساتھیوں کو بھی عمل کا عادی بنانا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر انسان کا معیار عمل کی پابندی پر ہے. عمل کی پابندی میں اعمال دعوت ہے، اعمال عبادت ہے، اعمال دعا ہے، کہ آدمی عبادات کا پابند بن جائے اور دعوت کے اعمال کا پابند بن جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پابندی دیکھی جاتی ہے کہ دین کا کام اچھی طرح کیا کرو. وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، کہ دین کا کام اچھی طرح کیا کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی طرح دین کے کام کرنے والے کو پسند فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں انسان کا جو قبولیت کا جو معیار ہے وہ عمل کی پابندی ہے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں رہتے تھے، اور ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام میں رہتے تھے. ابو درداء اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بڑے صحابی ہیں، بڑے قاری بھی ہیں اور بڑے فقیہ بھی ہیں. دمشق کے جامع مسجد میں ابو درداء کے قرآن کے حلقے چلتے تھے، اور 1600 شاگرد ایک ہی وقت میں پڑھتے ہیں. اس امت کے بہت بڑے فقیہ ابو درداء ہیں. اور سلمان فارسی بڑے صحابی، میرے نبی نے فرمایا سلمان منا من اہل البیت، کہ سلمان فارسی تو ہمارے گھر کے آدمی ہیں. سلمان فارسی کے فضائل سنائے اللہ کے نبی نے، بڑے صحابی تھے. اور آپ نے فرمایا تمام کے تمام دنیا کے انسان جنت کے مشتاق ہے، اور جنت سلمان فارسی کے مشتاق ہے. جنت روزانہ سلمان فارسی کو طلب کرتی ہیں. این علی، این جبدہ بن اسود، این سلمان الفارسی، یہ تین صحابہ کرام کے بارے میں جنت روزانہ اللہ سے طلب کرتی ہیں. تو سلمان فارسی مدینہ منورہ میں تھے، ابو درداء ملک شام میں تھے، بڑے صحابہ ہیں. اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، اللہ ان سے راضی ہے، وہ اللہ سے راضی ہیں رضی اللہ عنہما.
فمدردان سلمان فارسی پر خط لکھا کہ سلمان مدینہ منورہ چھوڑو منقسام آ جاؤ کہ منقسام کی زمین بڑی خوبصورت ہے ملک شام کی آب و ہوا بڑی معتدل ہے کہ ملک شام نبیوں کا مسکن بھی ہے نبیوں کا مدفن بھی ہے نبیوں کے رہنے کی بھی جگہ ہے اور انبیاء علیہ السلام کی دفن ہونے کی بھی جگہ ہے اکثر انبیاء کی قبریں آپ کو ملک شام میں ملیں گی اور اللہ نے قرآن کریم میں جہاں جہاں پر بارکنا حولہ بارکنا حولہ کہا ہے کہ ہم نے برکت دی اس کے گرد گرد اس سے سلطنت شام مراد ہے وہاں کی آب و ہوا بڑی معتدل نہ سردی ہے نہ گرمی ہے موسم خوشگوار رہتا ہے ابو دردا نے سلمان فارسی پر خط لکھا کہ مدینہ چھوڑ کر ملک شام آ جاؤ پر سلمان فارسی نے اس خط کا جواب دیا کہ ابو دردا کوئی زمین کسی انسان کو قیمتی نہیں بناتی آدمی کی قیمت تو اس کے عمل سے ہوتی ہے انسان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کی جو قیمتی بنتا ہے وہ عمل کی پابندی سے بنتا ہے من بدل به عمله لم يسرع به نسبه کہ جس آدمی کا عمل اس کو نیچے گرا دے اس کی برادری اس کو آگے نہیں بڑھا سکتی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات انسانوں کے عمل دیکھے جاتے ہیں انسانوں کی زبان نہیں دیکھی جاتی کہ بندے کے عمل کیا ہے اعمال کی پابندی ہماری زندگی میں آ جاوے یہ دعوت کی محنت کا خلاصہ ہے کہ ہمارے دلوں میں عمل کا شوق پیدا ہو جاوے اور دلوں سے چیزوں کا شوق نکل جانا چیزوں کے شوق کا دلوں سے نکلنا اور اعمال کی پابندی زندگی میں آنا یہ موقف ہے ایمان پر ایمان بنتا ہے تو اعمال بنتے ہیں اعمال بنتے ہیں تو اخلاق بنتے ہیں اور اخلاق بنتے ہیں تو معاشرہ پاکیزہ بنتا ہے اعمال کی پابندی کا دار و مدار ایمان کی مضبوطی پر ہے ابن عمر سے کسی نے پوچھا صحابۃ یلحقون کہ صحابہ کرام کا مجمع ہستا تھا سئل ابن عمر الصحابۃ یلحقون صحابہ کرام ہستے تھے تو ابن عمر حضرت عمر کے بیٹے نے فرمایا الصحابۃ یلحقون ولكن والإيمان في قلوبهم أعظم من الجبال کہ صحابہ کرام کا مجمع ہنسنے کے وقت ہستا بھی تھا لیکن ہنسنے کے وقت ان کا ایمان پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ہوتا تھا اور پہاڑوں سے زیادہ وزنی ہوتا تھا یہ صحابہ کے مجمع کی ایمانی کیفیت تھی اتنا بڑا ایمان کے ہونے کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا جددوا ایمانکم کہ اپنے ایمان کو تازہ کیا کرو اور اپنے ایمان کو نیا کیا کرو تجدید ایمان کی صحابہ کو میرے نبی نے ترغیب دی جب صحابہ کرام جب آپس میں ملتے تھے تو ایمانی مذاکرے کرتے تھے حضرت معاذ بن جبل عبداللہ بن رواحہ یہ بڑے بڑے صحابہ ہیں جب آپس میں ملتے تھے مسجدوں میں فرماتے اجلس بنا نؤمن ساعة تھوڑی دیر بیٹھو ہم آپس میں ایمانی مذاکرے کریں تعال بنا نؤمن ساعة تھوڑی دیر ہمارے پاس آؤ ہم تھوڑی دیر بیٹھے بیٹھے ایمانی مذاکرے کریں اللہ کی بڑائی کو بولیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی کو بولنا اللہ کے ذکر کو کرنا اس سے آدمی کے ایمان میں پختگی پیدا ہوتی ہے تو صحابہ کرام کی ایمان کی اتنی بڑی طاقت کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کو فرمایا جددوا ایمانکم کہ اپنے ایمان کو تازہ کیا کرو تو صحابہ نے پوچھا کیف تجدد ایماننا یا رسول اللہ یا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہم اپنے ایمان کو تازہ کیسے کیا کریں تو میرے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایمان کے تازہ کرنے کا عمل بتایا اور یوں کہا اکثروا من قول لا الہ الا اللہ کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کو کثرت سے اپنے مذاکروں میں لاؤ اپنی مجلسوں میں اللہ سے ہونے کو خوب بولو کہ اللہ سے ہوتا ہے اللہ سے ہوتا ہے نبیوں نے باغات والوں کے سامنے نبیوں نے حکومت والوں کے سامنے نبیوں نے طاقت والوں کے سامنے اللہ سے ہونے کو اتنا بولا انبیاء حکومت سے متاثر نہیں ہوئے انبیاء علیہ السلام باغات والوں سے متاثر نہیں ہوئے بلکہ باغات والے انبیاء علیہ السلام کی دعوت سے متاثر ہوئے کہ اپنی مجلسوں میں اللہ کو بولنا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم سفر کر رہے ہیں اور آپ کے پیچھے ایک صحابی ابن عباس جو بعد میں بڑے صحابی بنے تائف میں جن کی قبر ہے تائف وزیر عباس ہیں ابن عباس اس کے قریب ابن عباس کی قبر ہے بڑے صحابی امام المفسرین جن کا لقب ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں چھوٹے سے بچے تھے
لیکن اللہ کے نبی کی صحبت پائی اور علم کو حاصل کیا اور اللہ کے نبی کی خدمت فرمائی، بڑوں کی صحبت میں رہ کے تربیت پائی. ایک ہوتا ہے دین صحبت کا، ایک ہوتا ہے دین محنت کا. محنت کا دین بھی ضروری ہے اور صحبت کا دین بھی ضروری ہے. صحابہ کرام کے پاس صحبت کا دین مضبوط تھا تو محنت کا دین بھی مضبوط بنا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والوں تم اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو. مفسر نے لکھا ہے سچوں سے مراد کون ہے؟ کہ تمام کے تمام صحابہ سچے تھے، مہاجرین سچے تھے. قرآن نے تمام صحابہ کو سچا کہا، اولئکہم الصادقون، کہ پوری کی پوری صحابہ کی جماعت سچی تھی. قرآن نے مہاجرین کو سچا کہا کہ اللہ کے راستے میں دربار کو چھوڑ کر ہجرت کرنے والے سچے تھے. اور جو ایمان میں سچے ہو، عمل میں سچے ہو، قرآن کریم نے کہا ہے ان کے ساتھ اپنی صحبت اختیار کرو. صحبت کا دین، بزرگوں کی صحبت، اللہ والوں کی صحبت، اسے جماعت میں صحبت ملتی ہے. جب ساتھی بدل کے آتے ہیں، حالانکہ جانے والے سارے کے سارے گنہگار ہیں، تمام کے تمام ہم گنہگار ہیں. انبیاء کی جماعت صرف معصوم ہیں، صحابہ کی جماعت محفوظ ہیں. ہم تو سب کے سب گنہگار ہیں. میرے نبی نے کہا کل بنی آدم خطاؤن، ہر آدم کا بیٹا گنہگار ہے. کوئی انسان یوں نہیں کہہ سکتا کہ میں پاک ہوں. فلا تزکوا انفسکم هو اعلم بمن اتقى، اپنے آپ کی پاکی بیان مت کرو کہ میں تو بڑا پاک ہوں، اللہ ہی جانتا ہے کون متقی ہے. تزکیہ کا تعلق ظاہر سے نہیں ہوتا، تزکیہ کا تعلق تو دل سے ہوتا ہے، کہ دل بننے کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محنت کا میدان صحابہ کرام کی جسم کو نہیں بنایا، بلکہ اپنی محنت کا میدان صحابہ کرام کو دل بنایا. بس صحابہ کرام کے دلوں کا میرے نبی نے تزکیہ کیا، یہ صحبت کا دل ملا تو ان کا دل اللہ کی ذات پر اتنا بھروسہ والا تھا، ان کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر اتنا یقین تھا کہ براہ راست اپنا ہر کام اللہ تعالیٰ سے براہ راست نماز کے ذریعے اپنے کاموں کو کرواتے تھے. ابن عباس بڑے صحابی بنے جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم کی سواری کے پیچھے بیٹھے ہیں چھوٹے سے بچے، تو آپ نے ان کو نصیحت فرمائی، آپ ان کو یقین سکھا رہے، برائے راست اللہ تعالیٰ سے لینا سکھا رہے ہیں. یا غلام احفظ اللہ یحفظ کا، اے بچے تو اللہ کی دین کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا. اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، کہ تیری حفاظت اللہ کے دین کی حفاظت میں ہے. جب لوگ اللہ کے دین کی محنت کو چھوڑ دیتے ہیں، اللہ انسانوں کو حالات میں ڈال دیتا ہے. اللہ کے دین کی محنت کی پابندی پر حالات بنتے ہیں. حالات کا بننا اعمال کے بننے پر ہے، حالات کا بگڑنا یہ اعمال کے بگڑنے پر ہے، اور اعمال کا بننا ایمان کے بننے پر ہے، اور اعمال کا بگڑنا ایمان کے بگڑنے پر ہے. ایمان بنتا ہے تو اعمال بنتے ہیں، اور اعمال بنتے ہیں تو اخلاق اور حالات بنتے ہیں. اچھے حالات کا بننا یہ اعمال کی پابندی پر ہے. جو بھی نیک عمل کرے گا، اچھے اچھے کام کرے گا، بشرطے کہ مومن ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن کریم میں حکم ہے ہم ان کی زندگی کو خوشگوار بنائیں گے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ان کی زندگی کو خوشگوار بنائیں گے، چین والی بنائیں گے، سکون والی بنائیں گے، اطمینان والی بنائیں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے اعمال کی پابندی پر. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، ہم ان کی زندگی کو خوشگوار بنائیں گے. کہ میاں بیوی سے محبت کرے گا اور بیوی شوہر سے محبت کرے گی، ہماری اولادیں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گھروں میں سکون ڈالے گا. اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا متوجہ ہونا اور برکتوں کا آنا وہ صرف نیک اعمال کی بنیاد پر ہے. اور نیک اعمال کی جو توفیق ہوتی ہے نا، وہ ایمان پر ہوتی ہے. اے میرے بچے، تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ تبارک و تعالیٰ تیری حفاظت کرے گا. پھر احفظ اللہ تجده تجارت، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی پابندی کر، تو اللہ کو اپنے سامنے پائے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے سامنے پائے گا. تیرا ہر مسئلہ اللہ کے سامنے رکھے گا، اللہ تیرے مسئلے کو حل کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی پابندی کر، کہ نماز کو پڑھنے کا حکم ہے، کہ نماز کو صفت احسان کے ساتھ پڑھو. کہ کس طرح پڑھو؟ کہ گویا نماز میں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. یہ کیفیت مشق سے ہوتی ہے، نوافل کی مشقوں کے ذریعے نماز کو خشوع اور خضوع لانا ہے.
اللہ نے قرآن کریم میں انبیاء علیہ السلام کے تذکرے کے بعد اللہ نے کہا فَخَلَقَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. ایسے لوگ دنیا میں پیدا ہوئے ناخلف جنہوں نے نمازوں کو سب سے پہلے بگاڑ دیا کہ نمازوں کو ضائع کر دیا, نمازیں شہوات پر آ گئی. حضرت اللہ سے فرماتے تھے جب اعمال خواہش پر آ جائیں گے اور جب اعمال خواہش پر آ جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد زمینوں سے رک جائے گی. کہ ہم تو حکموں کے پابند بنے, اعمال کے ہم خود پابند بنے, اعمال کو ہمارا پابند نہ بناوے کہ دعوت کے تقاضوں پر ہم چلے, دعوت کو ہمارے تابع نہ بناوے. ہمارا کاروبار عبادت کے تابع ہو, ہمارا کاروبار دعوت کے تقاضوں کے پابند ہو. خود دعوت کے قبضے ہو جاؤ, دعوت کو اپنے قبضے بند کرو. اور کیوں اس طرح کرنا ہے کہ اللہ کے فضل کو تلاش کرنا ہے, اس لیے کام کرنا ہے کہ مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے سامنے ذمہ داری کا حساب دینا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بچپن سے ہی وہ ایمانی مذاکرے فرماتے تھے صحابہ کے بچوں کے سامنے کہ صحابہ کے چھوٹے چھوٹے بچے ان کے دلوں میں دین کے مٹنے کا درد پیدا ہوتا تھا اور چھوٹی عمر میں امت کے لیے رونے والے بنتے تھے اور براہ راست اللہ تعالیٰ کے خزانوں سے فائدہ اٹھانے والے بنتے تھے. پھر میرے نبی نے فرمایا ابن عباس جب تمہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے تو اللہ سے مانگو, وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ جب تمہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے تو سوال اللہ سے کرو. اللہ نے سوال کرنا سکھایا تاکہ بچپن سے بچے کا تعلق اللہ سے دینے والا بن جائے. جب تمہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے تو اللہ سے کرو. ایک صحابی کو دیکھا کہ وہ نمک کی کنکری اللہ سے مانگ رہے ہیں کہ نمک کی کنکری مانگ رہا ہو تو اللہ سے مانگو, جوتے کا تسمہ ٹوٹے تو اللہ سے مانگو کہ دینے والا تو اللہ ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین کہ رزق کے خزانے اللہ کے پاس ہے. اللہ بڑی طاقت والا, بڑی قدرت والا, اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی شانیں ہیں اور ہمارا ہر مسئلے کا حل اللہ کے پاس ہے. جسے ہمارا دلوں کا روح ایک اللہ کی طرف ہو جائے اسی کا نام ایمان ہے کہ دلوں کا بگاڑ دور ہو کر ہمارے دلوں کی گہرائیوں میں ایمان بن جائے کہ سب کچھ ہماری طبیعت ساریہ اللہ بن جائے, ہم براہ راست اللہ تعالیٰ سے دینے والے بن جائے نمازوں کے ذریعے. یہ ہماری محنت کا خلاصہ ہے. رحمہ اللہ ایسا فرما کرتے تھے کہ تبلیغ کا مقصد تو یقین کی تبدیلی ہے اور اعمال میں حقیقت کو پیدا کرنا ہے. ہمارے یقین میں تبدیلی پیدا ہو جائے, ہمارے اعمال کی صورتیں ہیں اعمال میں حقیقت پیدا ہو جائے, نماز میں حقیقت آ جائے, قرآن کی تلاوت میں حقیقت آ جائے, اللہ کا ذکر کرتے کرتے آنکھوں میں آنسو بہنا شروع ہو جائے. ہمارے دلوں کا رخ جب اللہ کی طرف ہو جاتا ہے تو قرآن پڑھتے پڑھتے بھی آنکھوں میں آنسو بہتے ہیں, پھر رکو کرنے میں لذتیں آتی ہیں اور سجدہ کرنے میں لذتیں آتی ہیں اور آنکھوں کی تنخواہیوں میں اللہ کے سامنے رونے کا وہ مزہ آتا ہے. جب تعلق اللہ سے مضبوط ہو جاتا ہے کہ ہمارا کانٹیکٹ اللہ سے مضبوط ہو جائے. دو بوڑھوں نے مسجد میں نماز کرسی پر پڑھی کہ پیروں میں طاقت نہیں تھی, دونوں نے نماز کرسی میں پڑھی. مسجد کے باہر نکلنے کے بعد دیکھا کہ دونوں بوڑھے کھڑے کھڑے ملاقات کر رہے ہیں اور گھنٹوں سے کھڑے ہیں. ارے بھنیا تم نے تو مسجد میں کرسی پر نماز پڑھی, تمہاری تو کمزوری ہے, تم تو بہت معذور آدمی ہو. کہا مولوی صاحب کیا کروں, یہ جو میرا پرانا دوست سے آج میری ملاقات ہوئی ہے. جب تعلق ہوتا ہے تو تکلیفیں آسان ہو جاتی ہیں, پھر گھنٹوں گھنٹوں کھڑا ہونا آسان ہو جاتا ہے, اور جب تعلق نہیں ہوتا تو ایک منٹ بھی نبھانا مشکل ہو جاتا ہے. خدا کرے میرا اور آپ کا تعلق اللہ ہو جائے, میرا اور آپ کے دل کی محبت اللہ کی ہو جائے اور میرے دلوں کا وجدان ایک اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہو جائے کہ میرا سب کچھ کرنے والا میرا اللہ ہے, سب کچھ کرنے والا میرا اللہ ہے, مجھے روزی دینے والا میرا اللہ ہے, سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. جب اللہ کا یقین دل میں آ جاتا ہے اور اللہ کی محبت جب دل میں آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے میں مزہ آتا ہے, عبادت کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. جب تجھے کسی چیز کی ضرورت پڑے تو اللہ سے سوال کر, وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ جب تجھے مدد کی ضرورت پڑے تو اللہ سے مدد طلب کر, اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. جس کی عبادت کریں گے اسی سے مدد طلب کریں گے. عبادت کس کی ہے کہ اللہ کی ہے, تو مدد کس سے طلب کریں گے؟ اللہ سے کریں گے. ان صلاتی و نسکی و محیاہ و مماتی للہ رب العالمین
میری نماز بھی اللہ کے لیے، میری قربانی بھی اللہ کے لیے، میرا جینا بھی اللہ کے لیے، میرا مرنا بھی اللہ کے لیے، وہ اس اللہ کے لیے جو سارے عالم کا پروردگار ہیں، سارے جہانوں کا مالک ہیں، لا شریک لہ اس کا کوئی شریک نہیں، لا وزیر لہ اس کا کوئی وزیر نہیں، لا معین لہ اس کا کوئی مددگار نہیں، لم یلد اس کی کوئی اولاد نہیں، ولم یولد وہ کسی کی اولاد نہیں، لیس کمثلہ کی شے کن اس کے مالک دنیا میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ کتنے بڑے پروردگار سے میرا اور آپ کا واسطہ ہے کہ محنت کرتے کرتے ہمارے دلوں کا روح اس اللہ کی طرف ہو جائے۔ ایک آپ جب تجھے کسی چیز کی مدد کی ضرورت پڑے تو اللہ سے مدد طرف کر۔ پھر میرا آقا صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے عجیب ایمان کی بات بتائی، وعلم ان الامت لم اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك۔ اگر ساری دنیا کی انسانیت مجھے مل کر نفع پہنچانا چاہے، رب العالمین نفع پہنچانا چاہے، تو میری دنیا کی کوئی طاقت نفع نہیں پہنچا سکتی۔ یہ پہلے ہی سے میرے نبی نے یقین کی بات بتائی ہے کہ نفع تو اللہ ہی دیتا ہے، نقصان بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے، نفع بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ پھر کہا میرے سرکار نے، ولم اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك۔ اگر ساری دنیا کی انسانیت مل کر اگر تجھے نقصان پہنچانا چاہے، رب العالمین تجھے نقصان پہنچانا چاہے، تو دنیا کی کوئی طاقت تجھے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ یا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چھوٹے سے بچے کو یقین کی کتنی بڑی بڑی باتیں بتا رہے ہیں کہ یقین ایمان کا خاصہ یقین ہے۔ آدمی اپنی مجلسوں میں اللہ سے ہونے کو بولے، بھائی ہمارے یہاں ایمانی مذاکرے کم ہو گئے، ایمانی مذاکرے ہم جتنے کریں گے جتنا ہمارا دلوں کا رخ اللہ کی طرف جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مسجد سے نکلے، ایک صحابی کی ملاقات ہوئی، پوچھا تمہارا نام کیا؟ مسلو کا حارث بن مالک۔ فرمایا کیا ہے؟ فرمایا تم کون ہو؟ کہ نحن مؤمن، انا مؤمن، میں مؤمن ہوں، ایمان کے حالت میں ہو۔ تو میرے نبی نے فرمایا بالکل یہ حق حقیقت، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی حقیقت ہوتی ہے، تمہاری ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ ایمان کو بیان کرو ایمان کی علامتوں کے ساتھ، تاکہ سننے والے کو اپنی ایمان کی کمزوری کا احساس ہو کہ میری ایمان کی سطح کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے حارث بن مالک سے پوچھا تمہاری ایمان کی علامت کیا ہے؟ تو حارث بن مالک بڑے صحابی ہیں، انصاری ہیں، پوچھا اللہ کے نبی، عزبت نفسی من الدنیا واسخرت لیالی واضبرت نہاری وکانی عبد ربی حین یجاء به وکانی اہل الجنۃ یتزاورون فیہا وکانی اسمع غباء اہل النار۔ عجیب عجیب ایمان کی نشانیاں بتلائی۔ یا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، سب سے پہلے ایمان کی علامت میری زندگی میں یہ ہے کہ میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے ربط کر دیا ہے۔ عزب کو نفسی من الدنیا، کہ میرے دل کو میں نے دنیا سے بے رغبت کر دیا ہے، میرے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو فرمایا، عیسیٰ کبھی دنیا کو اپنا سردار مت بنانا، ورنہ دنیا تم کو اپنا غلام بنا دے گی۔ حضرت خضر بن عیاض فرمایا کرتے تھے کہ دنیا میں داخل ہونا تو بہت آسان ہے، مگر اس سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ دنیا میں داخل ہونا تو بہت آسان ہے، نماز کے وقت پر دکان سے نکلنا، اللہ کے دین کے تقاضوں پر کاروبار سے نکلنا، مقامی اعمال کے لیے گشت کے لیے ڈھائی گھنٹوں کے لیے مسجد سے کاروبار سے نکلنا، یہ اصل چیز ہے کہ دنیا میں داخل ہونا تو بہت آسان ہے، مگر اس سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ اور دنیا کی محبت تو ہر گناہ کی جڑ ہے۔ فرمایا سب سے پہلے ایمان کی علامت یہ ہے کہ میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے ربط کر لیا ہے، اپنے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے۔ دنیا کمانے کی شریعت میں ترغیب ہے، مزدوری کرو، تجارت کرو۔ بڑے بڑے صحابہ بڑے بڑے بزنس مین تھے، تاجر تھے، صحابہ کھیتی باڑی کرنے والے تھے، باغات والے تھے، لیکن دنیا کا تقاضا دین کے تقاضے پھر ٹکرایا، دین کے تقاضے پر صحابہ نے لمبے کہا۔ اسے اللہ نے قرآن کریم میں صحابہ کی تعریف فرمائی، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة۔ یہ تو ایسے مرد ہیں کہ جن کی تجارت، جن کے بڑے بڑے کاروبار اللہ کے ذکر سے، نماز کے قائم کرنے سے اور زکات کے دینے سے غفلت میں نہیں ڈالتے، ان کے دلوں میں کاروبار کے کٹنے کا ڈر نہیں ہے۔ یا خوفون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، وہ اسے دین سے ڈرتے ہیں
جس دن دل بھی دل بھی الٹ جائے گا اور آنکھیں بھی الٹ جائے گی قیامت کے دین سے اور قیامت کے سختیوں سے. صحابہ کرام کا مجمع ڈرتا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے زندگی کا حساب دینا. نمازوں کے پابند تھے, اعمال کی دعوت کے پابند تھے, اعمال عبادت کے پابند تھے. یہ سب سے بڑی علامت ہے کہ میں نے اپنے دل کو دنیا سے بربت کر دیا ہے. میں دین میں روزے رکھتا ہوں, رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جاگتا ہوں, اور اللہ کے نبی مجھے تو ایمان اتنا مضبوط آپ کی صحبت سے ملا ہے کہ جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو لایا جائے گا کہنی عرش ربی حین یجاب بھی کہنی انظر, میں ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو یہاں زمین پر بیٹھے بیٹھے دیکھ رہا ہوں, اور جنت والوں کی آپس کی ملاقات کو دیکھ رہا ہوں, اور جہنمیوں کی چیخو پکار کو سن رہا ہوں. جب یہ بات میرے نبی کے سامنے فرمائی, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہو گئے, اور آپ نے فرمایا حارث مومن نور قلبہ, ارے حارث تو ایسے مومن ہیں کہ ان کا دل تو ایمان کے نور سے منور ہو چکا ہے. پھر آپ نے کہا فاستقم فلزم, حارث اس پر استقامت کے ساتھ چلتے رہنا, اپنے ایمان پر محنت کرتے رہنا. اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا جس طریقے پر کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے. جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے. ان الایمان لیغلق فی جوف احدکم کما یغلق الثوب الخلیق, کہ جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان بھی کمزور ہو جاتا ہے اور ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے. اسے میرے آقا صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے ترغیب دی ہے, اللہ سے دعا کرو میرا اللہ تمہارے دلوں میں ایمان کی تر و تازگی کو باقی رکھے. فاسأل اللہ ان یجدد الایمان فی قلوبکم, اور اللہ تعالیٰ مومن کو امتحان میں ڈالے گا. جو بھی مومن ہوگا اس پر امتحان کرا ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مومن کو آزماتا ہے. یہ قرآن کریم اللہ نے کہا ہم تم کو آزمائیں گے. سب ایمان اصل چیز ہے. ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایمان کیا ہے, تو آپ نے ایمان کی نشانی بتائی اذا سرت حسنتک واذا ساءت سیئۃ فانت مومن, نیکی کر کے خوشی ہو اور گناہ کر کے رنج ہو سمجھ تو مومن بن چکا. نیکی کر کے خوشی ہو, اللہ کے راستے میں نکلنے کی خوشی ہو, لمبی لمبی نمازوں کے پڑھنے کی خوشی ہو, گشت کرنے کی خوشی ہو, اعمال عبادت کی اور اعمال دعوت کی, اللہ کے سب راتوں کی تنہائی میں رونے کی خوشی ہو, کہ نیکی کر کے خوشی ہونے لگے اور گناہ کر کے رنج ہونے لگے, سمجھو ہمارا ایمان کامل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور القبر میں حارث کی جماعت آئی, چھ ساتھیوں کی جماعت مدینہ منورہ پہنچی. آپ نے پوچھا, انہوں نے اللہ کے نبی کو سلام کیا, میرا نبی نے ان کو سلام کا جواب دیا. پھر آپ نے پوچھا تم کون ہو, کہ مومن ہیں ایمان والے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے القمر ابن حارث کی جماعت کے ساتھ جب بات فرمائی تو ان کو اللہ کے نبی کی بات بہت اچھی لگی. وہ تھوڑی دیر بیٹھے رہے. پھر آپ نے ان کو پوچھا تم کون ہو کہ ہم مومن ہیں, تو آپ نے فرمایا تمہاری ایمان کی نشانی کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کی ایمان کا امتحان لیتے تھے, تمہاری ایمان کی نشانی کیا ہے. تو کہ اللہ کے نبی ہمارے پاس تو ایمان کی 15 علامتیں ہیں. ایمان کی 15 علامتیں بتائیں, کہ 5 تو وہ ہے جس کا آپ نے ہم کو کرنے کا حکم دیا, اور 5 تو وہ ہے آپ کے صحابہ نے ہم کو کرنے کا حکم دیا, اور 5 ہمارے پاس زمانے جاہلیت کی ہے. تو میرے نبی نے پوچھا وہ کون سی 5 ہیں جن کا میرے کرنے کا حکم دیا. کیا آپ کا حکم ہے اللہ پر ایمان لاوے, رسولوں پر ایمان لاوے, کتابوں پر ایمان لاوے, فرشتوں پر ایمان لاوے, اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لاوے. پھر میرے نبی نے پوچھا وہ 5 کون سے ہیں جن کو میرے صحابہ کرام نے آپ کو ایمان لانے کا حکم دیا. کہ پہلی بار فرمائی کہ ہم اس بات کا اقرار کریں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. ہم نماز کو قائم کرتے ہیں, جس کو اللہ نے مال دیا ہے وہ زکات دیتا ہے, رمضان کے روزے رکھتے ہیں, من استطاع الیہ سبیلا, جس کو اللہ نے طاقت دی ہے وہ حج کرتا ہے. یہ 5 چیزیں ہمارے اندر ہیں, اور 5 ہمارے پاس زمانے جاہلیت کی, جہالت کے زمانے. اگر آپ کہو تو ہم باقی رکھے, آپ نہ کہو تو ہم چھوڑ دے. آپ نے پوچھا بتاؤ تمہارے پاس جہالت کی کون سی 5 علامتیں ہیں. تو پہلی بات فرمائی ہمارے پاس شکر ہے,
ایمان لانے کے پہلے ان کے پاس شکر کی صفت تھی. شکر بولتے ہیں اللہ کی اطاعت پر جمنا فراخی میں. یہ شکر کا معنی ہے اللہ کی اطاعت پر جمنا فراخی میں. انسان کے پاس جب مال و دولت کی محتاج ہو جاتی ہے تو سب سے پہلے نعمت دینے والے کو ہی بھول جاتا ہے. شکر کا معنی ہوتا ہے نعمت کو نعمت دینے والے کی طرف منسوخ کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو اللہ کی مرضیات استعمال کرنے کا نام شکر ہے. شکر ادا ایمان ہے. قرآن میں اللہ نے فرمایا میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا اگر تمہارے پاس نعمت شکر ہے نعمت ایمان ہے. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا اگر تمہارے پاس نعمت شکر ہے اور تمہارے پاس نعمت ایمان ہے. شکر تو آدھا ایمان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے شکر کرنا. تمام کے تمام صحابہ کرام شاکر تھے. انبیاء علیہ السلام جس طریقے پر حالات میں اپنی نسبت اللہ کی طرف کرتے تھے اس طریقے پر نعمتوں کے آنے کے بعد بھی ان کا رخ اللہ کی طرف ہوتا تھا. پیغمبر علیہ السلام کہتے ہوئے ہیں اپنے درباریوں کے ساتھ علماء بھی ہیں جنات بھی ہیں اور دعوت کا کام چل رہا ہے. ایک ہے ہدہد یمنی ایک ہے ہدہد ملک شام کی. یمن کا ہدہد شام کا ہدہد لمبا قصہ ہے. جب دونوں کی ملاقات ہوئی ہے کہ قصے کے بعد آخر میں جب بلقیس نے ایمان قبول کرنے کا ارادہ کیا اور بلقیس ملک یمن سے ایمان قبول کرنے کے سلسلے میں ملک شام سلیمان علیہ السلام کے پاس آ رہی ہے اور اپنے تخت کو چھپا کر آ رہی ہے. اس پر تمام سپاہیوں کو نظر چڑھا رہی ہے کہ میرے تخت کی حفاظت کرو میں سلیمان علیہ السلام کے پاس ملک شام جا رہی ہوں. سلیمان علیہ السلام کو پتا چلا کہ کس آ رہی ہیں تو تمام درباریوں کو فرمایا قول یا ایتھا الملأ ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یکون مسلمین. کہ بلقیس کے میرے پاس آنے کے پہلے وہ انسان ہے تو اس کے تخت کو میرے سامنے حاضر کرے. ملک شام سرزمین شام میں سلیمان علیہ السلام ہے. سرزمین یتم بلقیس سرزمین یمن بلقیس کا تخت ہے وہاں سے لانے کا ہے. اس کے میرے پاس آنے کے پہلے اس کا تخت آ جائے. جنات بولا دیو ہیٹل جنات جس کا نام اسخر. مفسر لکھا ہے اتنا بڑا جنات تھا جب وہ دیکھتا تو تا حد نگاہ جب کوئی انسان اس کو دیکھتا تا حد نگاہ اس کا جسم تھا. اتنا بڑا پہاڑ کی طرح اس کا جسم تھا. اور عفریت من الجن قرآن نے کہا دیو ہیٹل جنات. اس نے یوں کہا سلیمان آپ جس کرسی پر بیٹھے نا آپ کے اترنے کے پہلے میں تخت کو حاضر کر دوں. اور عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک وانی علیک لقوی امین. میں طاقتور ہوں کہ میں جا سکتا ہوں امانت دار ہوں کہ بلقیس کے تخت میں کوئی چوری نہیں کروں گا. امانت دار بھی ہوں طاقتور بھی ہوں. سلیمان نے کہا دیر ہو جائے گی یہ تو دیر ہو جائے گی. ایک بہت بڑے عالم سلیمان علیہ السلام کے وزیر تھے آصف بن برقیہ جن کو اللہ نے علم لدن دیا تھا. قول الذی عنده علم من الکتاب وہ بھی بیٹھے تھے. فرمایا آپ کے پلک کے جھپکنے کے پہلے حاضر کر دوں. انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرف پلک کے جھپکنے کے پہلے. ابھی یوں کر کے دیکھا تو سامنے تخت پڑا تھا. فلما رآہ مستقرا عنده پورا بلقیس کا تخت سامنے پڑا ہے. حضرت سلیمان نے فوراً سر کو جھکا کر یہ فرمایا قول هذا من فضل ربی اے میرے رب کا فضل ہے. لیبلونی اشکر ام اکفر میرا اللہ میرا امتحان لینا چاہتا ہے میں اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں یا اللہ کی ناشکری کرتا ہوں. بمن شکر فانما یشکر نفسی جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں پر شکریہ ادا کرتا ہے مجھے اسی کا فائدہ ہے اور جو اللہ کی نعمت کی ناشکری کرتا ہے اللہ کی ذات بڑی بے نیاز ہے. انہوں نے کہا ہمارے پاس نعمت شکر ہے. شکر بہت بڑی. جب انسان جب نعمت کی ناشکری کرتا ہے اللہ نعمت کو سلب کر لیتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد مسجد سے باہر نکلے تو آپ کی ملاقات حضرت معاذ بن جبل سے ہوئی. معاذ بن جبل کا نام پڑھتے ہی
منہ میٹھا ہو جاتا ہے کہ مدینے کے بڑے علماء شمار تھا بہت کم بولتے تھے, ان کے دو دانتوں کے بیچ میں سے نور نکلتا تھا, مجلس کی زینت ہوتے تھے. حضرت نبی نے فرمایا اس امت میں سب سے زیادہ حلال و حرام کو جاننے والے حضرت معاذ بن جبل ہیں, مدینے کے بڑے مفتی تھے. حضرت نبی نے فرمایا کل قیامت کے میدان میں علماء کا جھنڈا حضرت معاذ بن جبل کے ہاتھ میں ہوگا. آپ نے فرمایا معاذ والله انی لو احبک, اللہ کی قسم معاذ میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں. یہ جملہ صرف میرے نبی نے صرف معاذ بن جبل ہی کو فرمایا ہے. واللہ قسم کھا کر کہا واللہ انی لو احبک یا معاذ, اللہ کی قسم معاذ میں آپ سے بڑی محبت فرماتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کے مجمع کو اللہ کے راستے میں مسجد سے روانہ فرمایا, لیکن جب مدینے کی مفتی حضرت معاذ بن جبل کو جب روانہ فرمایا ہے تو آپ اونٹنی کی نکیل آپ نے پکڑی ہے اور معاذ بن جبل کو مدینے میں اونٹنی پر بٹھایا ہے, اور آپ صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم علماء نے لکھا ہے 8.5 میل اور اس روایت میں 7.5 میل تک 12.5 کلومیٹر تک میرے آقا پیدل چلے ہیں. اللہ کے راستے میں ان کی اکرام ہو رہا ہے, اور میرے آقا صلی اللہ تبارک علیہ وسلم وہ اپنی سواری پر سوار ہیں, میرے آقا ان کو ہدایات کی بات فرماتے ہیں. معاذ اب یمن جاتے ہو, یمن میں جا کے یہ کرنا ہے, یمن میں جا کے یہ کرنا ہے, تو ایک بات فرمائے معاذ ایاک وتنعم فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين, اے معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچانا, اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں فرماتے. سادگی کی تعلیم دی وہاں زندگی سادہ گزرنا, سادگی تو مومن کا زیور ہوتا ہے, زندگی سادہ گزرنا. جب مدینے کا جب آخری پوائنٹ آیا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم نے مدینے کے مفتی صحابی کو فرمایا یہ معاذ اسا اللہ تلقانی بعد عامی هذا, یہ معاذ میری اور تیری آخری ملاقات ہے, لعلک تمر بمسجدی وقبری هذا, جب تیری واپسی ہوگی یا تیری مجھے میری قبر کی زیارت ہوگی, یا تو تجھے میری مسجد کی زیارت ہوگی تو مجھے دیکھ نہیں سکے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم نے جب مدینے کے آخری پوائنٹ پر یہ بات فرمائی ہے, معاذ بن جبل رونے لگے, فبقى معاذ جشعاً لفراق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حد معاذ بن جبل اللہ کے نبی کی فراق پر داڑے مار کر رونے لگے. اور علماء نے لکھا ہے اللہ کے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کو چھوڑنا ہے, اور صحابہ کی سب سے بڑی قربانی اللہ کے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے. صحابہ کو بچوں کا چھوڑنا آسان تھا, اپنے گھر والوں کو چھوڑنا آسان تھا, اور اپنے کاروبار کو چھوڑنا آسان تھا. ان کے نظر میں اللہ کے نبی کی محبت نہیں, محبت سے اوپر اللہ کے نبی کا عشق تھا کہ اللہ کے نبی کی صحبت کا چھوڑنا صحابہ کو مشکل تھا. جبر رو رہے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ مدینہ کی طرف کر دیا, معاذ بن جبل کا چہرہ یمن کی طرف تھا. فلما اقبل نحو المدینہ, آپ نے مدینے کی طرف نہ رک کر کے فرمایا کہ معاذ تو مت رو, لا تبکی یا معاذ, اسا اللہ معاذ تو مت رو, ان اول الناس بی المتقون من کانوا حیث کانوا, یہ معاذ تو میری جدائی پر مت رو, کل قیامت کے میدان میں مجھ سے قریب وہ انسان ہوگا جس کی زندگی میں تقویٰ ہوگا, جس کی زندگی میں ایمان ہوگا, جس کی راتوں کی خلوت پاک ہوگی, جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوگا. معاذ پھر آگے کی بات لکھی ہے, معاذ کبھی بڑائی کے بول مت بولنا, معاذ زندگی چھوٹے بن کے گزارنا, اللہ کو چھوٹے بننا پسند ہے. حضرت فرمایا کرتے تھے کام کرتے رہو, کام کرتے رہو, موت سے پہلے بھی حب جان نکل جائے تو بڑی غنیمت ہے. کام کرتے رہو, کام کرتے رہو, کہ موت سے پہلے پہلے بھی حب جان بڑے بننے کا شوق نکل جائے تو بڑی غنیمت ہے. حضرت تو بڑے بننے سے ڈرتے تھے, میرے نبی نے فرمایا میں تو بندہ ہوں, میں بڑا نہیں ہوں, میں تو اللہ کا بندہ ہوں, میں تو اس طریقے پر کھانا کھا کر اس طرح غلام کھانا کھاتا ہے. میرا آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی زندگی میں ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھایا, اپنی عبودیت کو ظاہر کیا, پھر اللہ کے سامنے رو کر کہا ما عبدنا حق عبادتک, اللہ میں تیرا بندہ ہوں لیکن تیری بندگی کے حق کو ادا نہیں کر سکا. حضرت علی ابراہیم سرکار میں قابو فرماتے ہیں موجوں کی قدر سمندر کی وجہ سے ہے, موجوں کی قدر سمندر کی وجہ سے ہے,
سمندر نہ ہو تو موجے کتر بن جاویں گی میرے ورات کی جو عزت و تبلیغ کی بنیاد پر ہیں اور تبلیغ میں کون جو قربانیوں کے ساتھ چلتا ہو عمومیت کے ساتھ چلتا ہو اللہ کی دین کی محنت کے ساتھ چلتا ہو یہ صرف قربانی کا نام نہیں ہے قربانی تو عمومی اعمال ہے دستوں کی پابندی ہے ڈھائی گھنٹوں کی پابندی ہے راتوں کو اللہ کے سامنے رونے کی پابندی ہے عمومی اعمال کی پابندی گھر گھر جا کر چھوٹے بن کے ملاقات کرنا میرے آقا صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم اس طرح گلیوں میں چلتے تھے اللہ کے بندوں کو اللہ کی دین کی دعوت دیتے تھے اس طریق اور عمومیت کے ساتھ اپنے آپ کو چھوٹا بنا تو عمومیت میں کام کرنا یہ اصل چیز ہے جب کہ رہو بس اللہ اپنی بارگاہ میں زمین قبول چکے سب روتے روتے قبر میں گئے ہیں مارا یوسف صاحب روتے روتے قبر میں گئے ہیں مارا علی میں عرب بھی روتے روتے قبر میں گئے ہیں ہمارا آخرت میں کیا ہوگا مومن متفکر ہوتا ہے منافق مطمئن ہوتا ہے آخرت کے بارے میں ڈرنا ہے کہیں اپنی زبان کے بول کسی کے بارے میں سے نہ نکل جاوے کہ میرے وہ نام کی آخرت کا مسئلہ ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر آپ حج کروا رہے ہیں آپ کا آخر یاد ہے عرفات کے میدان میں گرمی ہے مئی جون کا مہینہ ہے آپ ایک اونٹنی پر سوار ہیں اور اپنی امت میں دعا فرما رہے تھے آپ نے 6 گھنٹے امت میں دعا فرمائی جب عرفات سے مزدلفہ کی روانی ہوئی ہے تو حضرت اسامہ جو اللہ کے نبی کے متمنہ بیٹے کے بیٹے زید بن حارثہ کے بیٹے تھے تھوڑے چہرے سے کالے تھے وہ پیشاب کرنے گئے تو اللہ کے نبی کھڑے رہے صحابہ ہزاروں کا صحابہ کا مجمع لاکھ کا صحابہ کا مجمع تھا کچھ نئے یمنی آئے تھے ساتھ میں سفر میں پوچھا اللہ کے نبی گرمی بہت ہے آپ کیوں کھڑے ہیں تو میرے نبی نے فرمایا کہ اسامہ ابن زید قضاء حاجت سے فارغ ہونے گئے ہیں تو ان کے انتظار میں کھڑا ہوں اور میرے پیچھے ردیف بیٹھنے والے ہیں تو انہوں نے یوں فرمایا کہ اللہ کے نبی الحاظ اسوری اخر کر یا رسول اللہ ان کانوں کی وجہ سے آپ نے ہم کو لیٹ کر دیا اسامہ کالے تھے میرے نبی کے دل پر چوٹ آئی ہے اور میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم خاموش ہو چکے ہیں علماء نے دیکھا ہے جب میرے نبی کا حج مکمل ہو چکا اور جب نبی دنیا سے پردہ فرما چکے یہ جملے بولنے والے مرتد ہو چکے اور ان کی موت کفر کی حالت پر ہوئی ہے تبلیغ ایک عجیب کام ہے چھوٹے بن کے کام کرتے رہو اللہ بس کام لیتا رہے کام کرتے رہو اللہ مجھے اور آپ کو کام کرتے کہ اللہ کی بارگاہ میں قبول کر دے عمومِ اعمال میں چلنا یہ اصل کام ہے ہماری زندگیاں گھر گھر کی ملاقاتوں میں پڑ رہی ہو ہماری گشت کی پابندی ہو رہی ہو یہ اصل اعمال ہے مڑ اتیاس رحمت اللہ علیہ جب تک دنیا میں حیات تھے زندگی میں کبھی دست نہیں چھوڑا ہے اور انتقال کے 35 کلو کا وزن ہو چکا تھا اور آپ ماہ لگا تو روتے تھے ہاں اللہ کے نبی کی امت گلیوں میں چل کر آپ کے سامنے امت کا رونا آتا تھا نماز پڑھتے پڑھتے روتے تھے کہ اندر کا غم اللہ نے ان کے دلوں میں منتقل کیا تھا تو فرمایا کہ ہمارے پاس تو شکر کی نعمت ہے پھر فرمایا دوسری نعمت کون سی ہے دوسری علامت کہ ہمارے پاس تو صبر ہے سمالی جاہلیت کی کہ شکر آدھا ایمان ہے صبر آدھا ایمان ہے بڑی بڑی زمانے جاہلیت میں بھی پھر فرمایا ہمارے پاس تو شجاعت ہے بہادری ہے اللہ کے نبی بہادر تھے مدینہ منورہ میں تھوڑا سا مسئلہ آیا کہ کچھ مدینہ میں ہنگامہ ہو رہا ہے رات کے وقت میں آپ اکیلے اٹھے اور آپ نے ایک سواری کو پکڑا سواری کو تیری سواری لا کہتے بائک لا گاڑی لا اس زمانے میں گھوڑے کی سواری تھی تیری سواری لا آپ اس سواری پر بیٹھے پورے مدینے تک چکر آپ نے اکیلے میں کاٹا ہے پھر آ کر فرمایا سو جاؤ کچھ مدینہ منورہ میں نہیں ہوا پھر فرمایا میرے صحابی تیری سواری تو تیار ہے بجلی کی طرف تیز چلتی ہے یہ میرے نبی بہادر تھے بہادری تو ایمان کی نشانی ہے پھر چوتھی بات فرمائی ہمارا ایمان تقدیر پر ہے زمانے جاہلیت کی نشانی بتائی ہمارا ایمان تقدیر پر اللہ کے نبی ہے اور پانچ بات فرمائی ہم دشمنوں کی تکلیف پر خوش نہیں ہوتے دشمنوں کی تکلیف پر ہم خوش نہیں ہوتے کہ جب دشمن پر کوئی تکلیف ہوتی ہے ہم ان کا ساتھ دیتے ہم ان پر خوش نہیں ہوتے جب 15 علامتیں اللہ کے نبی کے سامنے فرمائی تو میرے نبی نے فرمایا یہ تو فقیہوں کی مفتیوں کی جماعت ہے یہ تو ادیبوں کی فقیہوں کی جماعت ہے تابو ان یکون انبیاء قریب تھا کہ سب نبی بن جاتے کہ جو نبوت کی صفات ہوتی ہے وہ ساری کی ساری صفات ان میں موجود ہیں یہ تو ادیب و فقیہوں کی جماعت ہے ادیب کس کو بولتے ہیں
ادیب بولتے ہیں سنت کی پابندی کرنے والے کو، حضرت فرماتے ہیں ہمارے کام کا مقصد ہی احیاء سنت ہے، سنتوں کو زندہ کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کو دنیا میں لانے کا راستہ سنتوں کی پابندی ہے۔ مسلمان جتنی سنتوں کی پابندی کرے گا اتنا کافر مسلمانوں سے مرعوب ہوگا۔ سنتوں کی پابندی کرے، ہمارا احیاء سنت ہے۔ ادیب بولتے ہیں سنت کی پابندی کو، عربی بولنے والے کو دنیا والے ادیب کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم کے تین صحابہ بلال، سہیل، سلمان، تینوں بڑے بڑے صحابہ ہیں، بیٹھے ہوئے تھے اور ایک آیا پیش میں گتافیا، آیا پیش میں گتافیا، عربی تھے، سلمان فارسی عربی نہیں، یہ فارس کے ہماری طرح عربی ہیں، سہیل اٹالی کے ہیں، رومن کے ہیں، بلال حبشہ ایتھوپیا کے ہیں، یہ تینوں عربی صحابہ نہیں تھے۔ ان کے پاس اگر قیس نے متعلق نے کہا کہ جتنا دین کا کام ہم کر سکتے تھا، تم تو باہر کے ہو، ہم یہاں کے ہیں، تم دین کا کام نہیں کر سکتے، جتنا اللہ کے نبی کو ساتھ دینے والے جتنے ہم ہیں اتنا تم نہیں دے سکتے، کیونکہ تمہاری زبان برابر عربی نہیں، تمہاری زبان بھی عربی ہے، ہم یہاں کے وطنی ہیں۔ اسدیت کا نعرہ بولا، یہ بات معاذ نے جبل سن لے، وجہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بات سنا دی، میرے نبی کو اتنا غصہ آیا، آپ نے فرما السلام جامعہ، لوگوں تمام کے تمام مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ جاؤ مسجد نبوی میں۔ جب پورا صحابہ کا مجمع مسجد میں آ گیا تو میرے نبی کرسی آپ ممبر پر کھڑے ہو کر فرمایا بلال اور سلمان اور سہیل کہاں ہیں؟ آپ نے ان کی طرف دیکھا، پھر آپ نے فرمایا میں تم تینوں کو جنت کے اعلیٰ درجوں پر دیکھ رہا ہوں، پھر فرمایا میں قید سے متافیا کو دیکھ رہا ہوں، جہنم کی طرف دھکیل دیے گئے۔ قید سے متافیا جہنم کی طرف دھکیل دیے گئے، کہ میرے نبی کی دنیا سے جانے کے بعد مرتد ہو کر کفر کی حرم میں انتقال ہوا ہے، یہ زبان کے غلط جملوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ شکر ادا ایمان ہے، صبر ادا ایمان ہے، اللہ نے مجھے اور آپ کو دعوت مبارک محنت دی ہے، وہ اپنی زندگیوں کو لگاتے رہے، اللہ کے راستے کے دین کی محنت کرتے رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کے دلوں سے دنیا کی محبت کو نکالا، دنیا کی فکروں کو نکالا، اور اللہ کی محبت کو اور آخرت کو اتنا بڑا اتنا بڑا کہ پورا صحابہ کا مجمع آخرت والا مل چکا تھا۔ صحابہ کرام فرماتے تھے انما هممنا الاخرہ ليس هممنا الدنيا، ہمارے عزائم آخرت ہیں، ہمارے عزائم دنیا نہیں ہے، ہماری آخرت بنے، امت کی آخرت بنے، یہ میرا کام کا مقصد ہے۔ کہ ہم ہفتہ وار اجتماع میں کتنے بڑے مجمع آنے کا مقصد یہ ہے ہماری زندگیاں بدل جائے، ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ وسلم کی محنت میں رنگ جاوے، نبی والی فکر ہماری فکر بن جاوے، نبی والا کوڈن ہماری کوڈن بن جاوے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم 24 گھنٹے امت کے بارے میں روتے، آپ حج کے موسم میں ایک ایک بار جا کر ملاقات کر رہے ہیں، اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دے رہے ہیں، آپ پوچھتے ہیں مجھے وہاں پناہ ملے گی؟ نماز کی اذان اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پوچھتے تھے کہ تم مجھے پناہ دوں گے؟ 24 گھنٹے آپ کو امت کی ہدایت کی فکر ہے۔ ایک یہودی بچہ حضور کے پاس آیا تھا، یہودی بچہ غلام یہودی جن، جب وہ بیمار ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ کرام کو لے کر پہنچے، اس کی عیادت میں مسلمان یہودی ہیں، وہاں جا کر دیکھا تو بچہ بہت بیمار ہے۔ آپ نے کہا بیٹا اتی، آپ نے کہا ایمان قبول کر لے، اسلم اسلام قبول کر لے۔ یہودی کے بچے نے اپنے ابا کی طرف دیکھا تو اس کے ابا نے کہا اتی ابو القاسم، ابو القاسم کی بات مان لو، ابو القاسم حضور کی کلیت ہے۔ اس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے، اور آپ گھر سے نکلنے کے بعد فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ من النار، تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے کہ جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ میرے ذریعے اس یہودی کے بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ خدا کرے میرا اور آپ کا درد یہ بن جائے، ادب اللہ سے فرمایا کرتے تھے دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی،
اور ہاتھوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی. لیکن بھرو عداوت کی عظمت آج دن بدن دلوں سے نکل رہی ہے. یہ بھی کام ہے وہ بھی کام ہے, سب کام دین کے کام ہیں. لیکن بھرو جس محنت سے اللہ نے مجھے اور آپ کو عزت دی ہے, جس محنت سے ہم لوگ آئے ہیں, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم آپ جب مدینہ مرورہ پہنچے ہیں تو ادیب نے حاتم کو پتا چلا کہ حضور مدینہ مرورہ پہنچے ہیں, تو ادیب نے حاتم اللہ کے نبی کے آنے پر مدینہ مرورہ چھوڑ کر کس طرح چلے کہ مجھے حضور کا چہرہ نہیں دیکھنا. ادیب نے حاتم بڑے مالدار شہزادے تھے, لیکن فرماتے ہیں کہ وہاں پہنچا کس طرح میں تو میرے دل میں افسوس ہوا, بڑی غلطی ہو گئی. اگر یہ آدمی سچا ہے تو اس کی بات قبول کرنے میں کوئی انکار نہیں ہے, اگر یہ آدمی جھوٹا ہے تو مجھے کوئی نقصان نہیں ہوگا. جب مدینہ منورہ واپس آئے ہیں, جب اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک بچہ اور اس کی ماں بیٹھی ہوئی. ادیب حاتم فرماتے ہیں میں یہ دیکھ کر سمجھ گیا یہ نبوت ہے حکومت نہیں ہے, یہ حکومت نہیں ہے نبوت ہے کہ بچہ بھی پاس میں بیٹھا ہے, عورت بھی پاس میں بچے کو لے کر بیٹھی اور اپنے مسئلے کے لیے آئی ہے پردے کی حالت. اس کے بعد آپ نے فرمایا ادیب حاتم لا الہ الا اللہ سے باقی ہو, امام قبول کر لو تو اللہ کے نبی نے اپنے مذہب پر باقی ہو. میرے نبی نے فرمایا مجھے پتا تم کون سے مذہب پر چلتے ہو, تم فرقے رفوسی جا سے تمہارا تعلق ہے, فرقے رفوسی جا جو نصارہ و صائبین کے درمیان کا فرقہ ہے. اللہ کے نبی آپ جانتے ہیں کہ میں تمہارے مذہبوں کو تم سے زیادہ جانتا ہوں. پھر آپ نے فرمایا کہ تم مال غنیمت کا پانچواں حصہ کھا جاتے ہو جو تمہارے مذہب میں جائز نہیں ہے, تو کہا اللہ کے نبی ہم کھا جاتے ہیں. پھر اتنا کہنے کے بعد اللہ کے نبی کے سامنے سرنڈر ہو گئے. پھر کہا ادی یاد ہوگا تم کو, تم اس لیے ایمان قبول نہیں کرتے کہ میرے پاس بیٹھنے والے غریب غریب صحابہ ہے, تم شہزادے ہو, میرے پاس بیٹھنے والے بڑے بڑے مدینے کے مکہ کے قریش نہیں ہیں, بلکہ میرے پاس بلال ہے, سلمان ہے, صہیب رومی ہیں, حضرت عمر بن یاسر ہے, مقداد ہے, غریب غریب صحابہ میرے پاس موجود ہیں. تو پھر حضرت ابھی فرماتے ہیں میں اللہ کے نبی کے سامنے خاموش رہا. پھر آپ نے کہا جی میری بات مانو, ایک زمانہ آئے گا کہ میری لائیو دعوت دنیا کے ہر کونے میں پہنچے گی. اور آپ نے ہیرا شہر کو دیکھا ہے, اللہ کے نبی نام کو سنا ہے اور جانے کی تمنا بھی ہے. آپ نے فرمایا تم جاؤ گے ہیرا اور تم ہیرا کو تم خود جا کے پتہ کرو گے, اور ہیرا سے ایک لڑکی آئے گی بن سمر کے جو آ کر بیت اللہ کا طواف کرے گی, لیکن راستے میں اس لڑکی کو کوئی چھیڑنے والا نہیں ہوگا, اتنا امن و امان کا ماحول قائم ہوگا. پھر کہا تم کسرا ابن ہرمز کو جانتے ہو؟ جب آپ نے کہا کسرا تو کہا اللہ کرے گی کون کسرا, تو کسرا ابن ہرمز کی حکومت ہمارے ہاتھوں میں آئے گی اور کسرا بھی ٹوٹے گا, اس کی حکومت بھی ٹوٹے گی. اللہ کرے گی اب کیسے بات فرماتے ہیں کہ ہوگا. ادیب نے حاتم فرماتے ہیں کہ میں نے خود ہیرا شہر کا سفر کیا, حضرت عمر فاروق کے زمانے میں کس طرح فتح ہوا ہے, میں نے عورت کو خود دیکھا جو ملک کے ہیرا سے آئی اور اسے کعبۃ اللہ کا طواف کیا. جب مدینہ کے صحابہ نے پوچھا بہن کیسا وقت تمہارا سفر کیسا گزرا کہ مجھے راستوں میں سب بھائی کے بھائی ملے, سب کے سب مجھے بھائی دکھ رہے تھے. پھر جب کس طرح کے دربار میں خود پہنچا ہوں اور کس طرح کی حکومت ٹوٹی ہے اور میں خود حکومت کو توڑنے کے لیے موجود تھا, جب کس طرح کا خطرہ جب مدینہ منورہ کے اندر آیا, ایک مدینے کے صحابی کے پیروں میں بادشاہ کا تاج آیا, بادشاہ کا تاج آیا. فرمایا اس کو جانتا ہے کہ ہم اس خدا کو جانتا ہوں کہ جس خدا نے بادشاہ کے سر سے تاج کو نکال کر ہمارے پیروں میں رگڑایا ہے, میں اس خدا کی طاقت کو جانتا ہوں. میرے نبی نے کہا قریش تم میری باتیں مانو گے, میری باتیں مانو گے دنیا بھی تمہاری بنے گی اور آخر میں تمہاری بنے گی, اور دنیا کے خزانے تمہارے قدموں میں آئے گی, اور کس طرح کی بیٹیاں تمہارے رشتوں پر آئے گی. آپ یہ وعدے سناتے تھے, صحابہ کرام فرماتے ہیں حالات ایسے تھے, وعدے بڑے تھے, لیکن اللہ کے نبی کی باتوں پر ہمارا ایمان بڑھتا تھا. اور منافقین یوں کہتے تھے ما وعد اللہ ورسولہ الا غرورا, اللہ کا وعدہ بھی دھوکہ ہے, اللہ کے نبی کا وعدہ بھی دھوکہ ہے. لیکن صحابہ کرام کا ایمان انگاروں پر بنا تھا, حالات میں بنا تھا, اللہ کے نبی کے ہر بات پر یقین کرتے تھے اور اللہ کے نبی کے ہر باتوں پر چلتے تھے. تبلیغ کا خلاصہ ہے کہ ہمارا مجمع اللہ کی دین کی محنت کو کرنے والا بنے. عید کے بعد تھوڑی سستی ہر جگہ پر آ چکی ہے, پھر نرمی گرمی ہر جگہ پر ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے, اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنی قربانیوں کو بڑا دوں انشاءاللہ, یہ عجیب اللہ نے کام دیا ہے, بڑا مؤثر کام ہے.
قلوب کے پلٹنے کا کام ہے. اس جماعت کے ساتھ کام کرو, چھوٹے بن کے کام کرو, محبت سے کام کرو. محبت تو پتھروں کو بھی پھول بنا دیتی ہے. ہمیں کوئی نہ جانے, ہماری شہرت کوئی نہ جانے. حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے جو شہرت چاہے گا اللہ اس کے عیوب لوگوں پر کھول دیں گے. ہم تو چھوٹے بن کے کام کرتے رہے, کام بہت بڑا ہے, اللہ بڑا ہے, اللہ کا کام بہت بڑا ہے. جو کام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا. ایک کام اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے, اب اس کے بارے میں اللہ سے ڈرے. ہمارے گناہوں کی بنیاد پر ہم اس کام سے محروم نہ ہو جائے, ہماری زبان کے بول بدل نہ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کی جماعت کو محنت پر ڈالا تھا, اور صحابہ محنتوں پر گئے ہیں, اور صحابہ نے ملکوں کے سفر کیے ہیں. مکہ میں قبریں کتنی ہیں, مدینہ میں قبریں کتنی ہیں؟ امام مالک فرماتے ہیں صرف 10,000 صحابہ کرام کی قبریں آپ کو جنت المعلیٰ جنت البقیع میں ملے گی. باقی صحابہ کہاں ہیں؟ کہ باقی صحابہ ملکوں میں چلے گئے, اپنی قبریں اللہ کے راستے میں بنائی ہیں. اور بدر کے موقع پر سعد بن خیسمہ کی آپ نے تشکیل فرمائی کہ دونوں باپ بیٹے اللہ کے راستے میں چلنا ہے. پھر آپ کو پتا چلا ان کے گھر میں عورتیں بیمار ہیں, تو آپ نے کہا فاطم اللہ نسائی, دونوں میں سے ایک گھر پر رہ جاؤ. ایک کا گھر پر رہنا ضروری ہے. نہ بیٹا رہنے کو تیار ہے, نہ ابو رہنے کو تیار ہے. اتنے اللہ کے راستے میں نکلنے کے جذبے ان کے دلوں میں موجود تھے. 24 گھنٹے اللہ کے راستے کی محنتوں کے مظاہرے ہوتے تھے. نہ بیٹا تیار ہے, نہ باپ گھر پر رہنے کو تیار ہے. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا آپس میں پورا اندازی کرو. گھر بیٹھنے کے پورا اندازی صحابہ کے زمانے میں ہوئی ہے. کہ پورا فستہیما, کہ پورا اندازی کرو گھر پر کون رہے گا. تو باپ سعد کو فرمایا ہے سمارے کہ بیٹا سعد, میں نے تجھے پالا ہے, تو بہت بڑا ہوا ہے. آج جو بھی ہے یہ اللہ کے نبی کی صحبت کی برکت ہے. میں تیرا باپ میری بات مان لے کہ ابا میں آپ کی بات نہیں مان سکتا. میں تو اللہ کے راستے میں شہادت کی تمنا کر چکا ہوں. جب پورا اندازی ہوئی ہے بیٹے کا نام نکلا ہے اور بیٹا بدر میں جا کر شہید ہوا ہے. یہ کام چالاکیوں کا نہیں ہے, یہ کام تو قربانیوں کا ہے. یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے, جان کھپانے کا ہے. صحابہ نے راہ خدا میں اپنی لاشیں اللہ کے راستے میں چلائی ہے. ابو الانصاری کی لاش اللہ کے راستے میں چلی ہے اور قسطنطنیہ میں ان کی قبر بنی ہے. مدینے کے 90 سال کا بوڑھا میرے نبی کا میزبان صحابی اپنی قبر کو قسطنطنیہ میں بنائی ہے. بڑے اور بوڑھے بھی اللہ کے راستے میں نکلتے تھے. نپلا بن اسود اتنے موٹے صحابی تھے, ان کی چمڑی اتنی بھاری تھی جب وہ صندوق میں بیٹھتے تھے ان کے بدن کی چمڑی زمینوں پر آتی تھی, اٹھنے کی طاقت نہیں تھی. قرآن کریم پڑھ رہے ہیں اور اس آیت پر پہنچے ان فرو خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ. نکلو اللہ کے راستے میں چاہے ہلکے ہو یا بوجھل ہو, اور اللہ کے راستے میں مجاہدہ کرو جان اور مال سے. اس حالت میں اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. ان کے بیٹوں نے ابا آپ کو چلنے کی طاقت نہیں ہے. فرمایا بنیا جہیزونی جہیزونی, میرے سفر کے سامان کی تیاری کرو. یہ قرآن کریم کیا ہے؟ مجھے اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل کر رہی ہے. جیسے میرے اللہ نے قرآن کریم عجیب اللہ سے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ, تمہیں کیا ہو گیا ہے جب تمہیں کہا جائے نکلو اللہ کے راستے میں, نکلو اللہ کے راستے میں. یہ سابل تم نرم تم زمینوں میں دس جاتے ہو. ابھی مشورہ کرنے کا باقی ہے, ابھی یہ تقاضا ہے گھر پر, یہ تقاضا ہے. اللہ عجیب اللہ سے فرماتے ہیں اے میرے بندو اور ابھی تم بالحیات دنیا من الآخرہ, کیا تم دنیاوی زندگی پر راضی ہو چکے ہو؟ فما متاع الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل, آخرت کے مقابلے میں دنیا کی چیز تو بہت تھوڑی ہے. اللہ نے قرآن کریم اپنے بندوں کو نکلنے کی ترغیب دی ہے. بھائیو اللہ نے مجھے اور آپ کو راستہ دیا ہے اور اس راستے کا پھل ہر ایک دکھایا ہے. اتنی بڑی فضا اور اتنا بڑا ماحول جو ہمارے یہاں بنا ہے یہ دعوت کی مبارک محنتوں کے اثرات ہے. مدارس قائم ہو رہے ہیں, ہمارے بچے حافظ بن رہے ہیں, ہمارے بچے علماء بن رہے ہیں, حجاج کرام حج میں جا رہے ہیں, بیت اللہ میں حاجیوں کی کثرت ہے. یہ سارا دعوت کی فضاؤں کی محنت ہے. اس سے میرے بھائیو کہ ہمارا پورا سرکے کا مجمع عید کے بعد جماعت ہمارے اللہ کے راستے بقرعید کے بعد بھی نکلے گی. بقرعید کے پہلے بھی جماعت ہمارے دور میں نکلنے والے چار مہینوں کی چھٹے کی جماعت نکلنے والی ہے. یہ ہمارا پورا مجمع قربانیوں پر آئے. ماشاء اللہ آپ قربانی دیتے رہو, اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا دین کی محنت کیا کرو کہ دین کی محنت جنت کے دروازوں سے ایک دروازہ ہے.
جو بھی اللہ کے دین کی محنت کرے گا اللہ اس کے غموں کو ہلکا کر دے گا، اللہ اس کی پریشانی کو دور کر دے گا۔ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا سے جاتے جاتے حضرت اسامہ کی جماعت کو روانہ کر کے گئے تھے، اور آپ فرماتے میری امت میری امت میری امت، 24 گھنٹے اپنی امت کی فکر تھی۔ آپ کو دنیا سے جانے کا وقت آیا، آپ کی بیٹی فاطمہ آپ کی خدمت میں آئی تو آپ کی پیشانی پر سرخ پٹی بندی ہوئی تھی۔ آپ کی بیٹی فاطمہ نے پوچھا، ابا جان آپ نے سرخ پٹی کیوں باندھی ہے؟ کہ بیٹا میرے سر میں بہت درد ہے۔ کہا وا رسا میرے سر میں درد ہے، تو آپ کی بیٹی فاطمہ نے فرمایا وا کربا ابھی وا کربا ابھی، ہائے میرے ابا کی تکلیف، ہائے میرے ابا کا غم۔ تو میرے نبی نے فرمایا اللہ تبکی یا فاطمہ، میری بیٹی فاطمہ تم مت رو، لیس علی ابیک الکرب بعد الیوم، میری بیٹی فاطمہ آج تیرے ابا کے دکھ کا آخری دن ہے، تیرے ابا دنیا سے چلے جائیں گے، سارے دکھ میری بیٹی ختم ہو جائیں گے۔ میرے ابا نے زندگی میں کبھی چین سے زندگی نہیں گزاری، امت کے بارے میں فکر تھی، میری امت میری امت، اور یہ محنت مجھے اور آپ کو دے کر گئے ہیں۔ ہم سب کے بارے ذمہ داری ہے اس محنت کو زندگی کا مقصد بنا کر اپنی جوانی کو اللہ کے راستے میں لگانے کی کوشش کرے۔ حضرت اللہ سے فرماتے تھے میں دو باتیں چاہتا ہوں، ایک بات یہ چاہتا ہوں ہر ساتھی کی تمنا اللہ کے راستے میں شہید ہونے کی ہو، ہر ایک کا تمنا شہادت کا جذبہ ہو۔ پھر ایک فرماتے ہیں دوسری بات یہ چاہتا ہوں ہماری جماعتیں قریا در قریا گاؤں در گاؤں اقلیم در اقلیم در بدر ملک در ملک ہماری جماعتیں دیوانہ وار گھوم رہی ہو اور اللہ کے بندے کو اللہ کا کلمہ پڑھا رہی ہو۔ آپ نے دیکھا ہوگا افریقہ کے جنگلوں میں جب کوئی انسان جا نہیں سکتا، یہ گجرات کی جماعتوں نے وہاں جا کر کلمے سکھائے ہیں، اور لائٹوں کے بغیر 5 مہینے وہاں چار چار مہینے گزارے ہیں، اللہ کے بندوں کو کلمے پڑھائے ہیں۔ کتنے افریقہ والوں کو کلمہ سکھنے ملا، گھر پر بچے بھی تھے، گھر پر جوان عورتیں بھی تھیں، ان کے گھروں پر حالات نہیں آئے ہوں گے، بغیر لائٹ کے زندگی وہاں چاپ نے لگا کر افریقہ والوں کو بھی سکھایا ہے کہ ہماری جوانی اللہ کے راستے میں کام آئے گی، اللہ تعالیٰ اپنی مددوں کو زمینوں پر ضرور اتارے گا۔ سب اس کے لیے تیار ہوں ماشاء اللہ، میں مجمع ماشاء اللہ سنجیدہ بیٹھا رہے ہیں، اب اس کے لیے کون کون تیار ہے اپنے پرمپر ناموں کو پیش کرنا ہے۔ محمد عمیر کب سے ہے؟ محمد عمیر خدا مسجد اور بتا رہے ہیں عبد المجید کب سے ہے؟ کے بعد 4 مہینے، اللہ قبول فرمائے۔ کون سی مسجد؟ عثمانی حضرت عثمانی مسجد ابو بکر چچا کب سے ہے؟ 15 تاریخ کو 15 جون سے ماشاء اللہ 4 مہینے جا رہے ہیں، اللہ قبول فرماؤں۔ اسماعیل بھائی اللہ قبول فرماؤں، معاویہ اللہ قبول فرماؤں، اور بھی ساتھی بتا بھائی۔ 15 جون سے ہے، آپ بھی ہیں؟ ماشاء اللہ اللہ قبول فرماؤں، اور بتاؤ ساتھی۔ محمد اویس محمد حلقہ، مسجد کون سی آپ کی؟ محمد مسجد، اللہ قبول فرما۔ کیا نام؟ محمد یوسف، کون سی مسجد؟ صالحین مسجد، یہ اقصی حلقہ، اللہ قبول فرما۔ کب سے ہے؟ 4 مہینے ابھی تک تیار ہے ماشاء اللہ، اللہ قبول فرما۔ محمد مسجد عبد الوہاب، اللہ قبول فرما۔ کب سے آپ؟ بقرعید کے بعد سے۔ عبد الحنان، مسجد کون سی؟ سارنی مسجد، سارنی اللہ کب سے تیار ہے؟ پڑھائی کے بعد ماشاء اللہ، اللہ قبول فرما۔ اور کے ساتھ ہمت کرے محمد رضوان کب سے؟ بقرعید کے بعد سے 4 مہینے، اللہ قبول فرما۔ محمد مسجد محمد اللہ، امتیاز بھائی رزاق مسجد الفلاح اللہ کب سے ہے؟ بقرعید کے بعد 4 مہینے کی مکمل جماعت بنائے گی انشاءاللہ۔ اور بھی ساتھی بتا رہے ہیں ہمت کرے، دونوں بڑا مجمع بیٹھا ہے، پوری بات ہم نے دھیان سے سنی ہے۔ یہ موقع ہوتا ہے کہ دل کے اندر ارادے میں مہمان کی طرح آیا ہوا ہے، کہ دل کے اندر ہر ایک کا ارادہ بنا ہوا ہے، اب اس ارادے کو آگے پانی پہنچانا ہے۔ یہ سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ کھڑے ہو کر نام لکھائیں، نام لکھائیں گے ان شاء اللہ لے جائے گا ماشاء اللہ۔ کیا کون سی مسجد؟ الفاروق مسجد اقصی حلقہ، اللہ قبول فرما۔ عبد الغفور بھائی
فقط ایک کے بعد چار مہینے اللہ قبول فرما اللہ آسان فرما اور بتا رہا ہے جہاں تو بولیاں لگانے والے آگے بڑھیں گے جو اپنے آپ کو کھڑا کرے گا تو اس کی جو ہے نعمت لگ جائے گی اس لیے ماشاء اللہ کھڑے ہو جانا یہ نوجوانوں کے ارادے ہو رہے تو کھڑے ہو جانا ہمت کر لے اللہ تعالیٰ آگے بڑھا دیں گے یہ تو ہمت کے کاموں میں سے ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمت کے کاموں میں سے اصل ہمت اس میں ہے ماشاء اللہ عالی کو اللہ قبول فرما اللہ سب فرما میں اور بتا میں مسجد یوسف سے کیا نام آپ کا سلمان میڈم سے بقرعید کے بعد سے یہ جو سال میں نے بقرعید کے بعد لکھوایا تو بقرعید کے بعد تو بہت سارے مہینے ہیں اس لیے بقرعید کے بعد کے ایک ہفتے کے اندر ہی اپنی ترتیبوں کو بنانی ہے تاکہ ہم جو ہے فوری طور پر ہم نکل سکے اللہ کے راستے اور میں ساتھی بتا رہے ہمت کرے جن حضرات کے جن ساتھیوں کے سر چار مہینے لگے ہوں گے تین سال ہو گئے چار سال ہو گئے دس سال ہو گئے اب ہم اس کو انشاءاللہ تجدید کریں ہمت کر کے نکل جانا بتائیں ساتھی سب نیت تو کرتے ہو نا ان شاء اللہ سب نیت کیا ہے کہ ہم ان شاء اللہ اللہ کے راستے میں جائیں گے ابھی ہمارا جو ہفتے والی اجتماع ہوتا ہے یہ ہفتے والی اجتماع اس تقاضے کو پورا کرنے کے لیے ہوتا ہے پچھلی بات کی گئی یہ سارے جتنے اعمال بتائے گئے اللہ کے نبی کی سیرت بتائی گئی اسی لیے ہے تاکہ ہم میں سے ہر ایک کے اندر دائرہ مزاج بھی پیدا ہو اور ہم میں سے ہر ایک ایک دوسرے کو کہیں کہ میں بھی جاتا ہوں آپ بھی چلو میں بھی جاتا ہوں آپ بھی چلو تو یہ تھوڑا سا ہم پانچ سات کر کے ایک ماحول ایسا بنا ہوئے تشکیل کا کہ یہ جتنا مجمع بیٹھا ہے ہر ایک اپنے آپ کو پیش کرے اپنے ساتھیوں کے سامنے کہ بھائی میں بھی آؤں گا آپ کب جاتے ہیں تو تھوڑی دیر ہر ایک ساتھی ایک دوسرے کی تشکیل کرے تو پانچ پانچ چھ چھ کے حلقے لگا لیں ابھی ہمارے پاس وقت ہے ابھی دعا ہوگی دعا کے بعد ان شاء اللہ مجلس ختم ہوگی اس لیے ساتھی وقار کے ساتھ تسکین کے ساتھ بیٹھے ہمارا عمل ابھی ختم نہیں ہوا ہے اور خاتمے پر جو ہے اعتبار ہوتا ہے کہ آخر میں جب ہم فارغ ہوں گے دعا دے تو ہمارا یہ عمل ختم ہوگا اس لیے جلدی سے حلقہ لگا لیں ماشاء اللہ جماعت بھی ہے کئی جماعت کے ساتھی بھی آپس میں ایک دوسرے کی تشکیل کرے ترتیب پوچھے لگا لیں جلدی سے ماشاء اللہ یہ موقع ہے ہم نہ جانے یہ ساتھیوں سے ہم مہینے میں کبھی ملیں گے بھی کہ نہیں ملیں گے کون کون سے حلقے کے ہیں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے پانچ پانچ چھ کے حلقے لگا کر ایک دوسرے کی ترتیب پوچھے ایک دوسرے کی تشکیل کرے ایک دوسرے کو تیار کرے ایک دوسرے کو ہمت دے رہا ہے کہ اگر ہماری محنت سے ایک آدمی کا اللہ کے دین کی محنت کے لیے چلا گیا تو اس کے سارے عمل کا ثواب بھی ہم کو ملے گا اس کے ساتھ ہی اس عمل کو جمائے جانے کی فضا تو بنا ہوئے ماشاء اللہ ماشاء اللہ قبول فرماوے ہر ایک نیت پر ہمیں گھومتے جانا ہے میں بھی نہیں رہ سکتا جس ساتھی کا بھی ارادہ ہو جائے یہ اتفاق آ جائے تو آگے نام دکھا دے اللہ نہیں جائے گا اللہ تعالیٰ بہت بڑی جنت دینے والے ہیں اس کام پر بہت بڑی جنت دیں گے ماشاء اللہ دیکھو ساتھی
ما شاء الله حتى بعد اختيار ما شاء الله وهو ما لك الظهر إذا يمت لك عني عليه والله ولا قبر عليه وعزي بلتا يجل ما شاء الله الله قبول فضل ما شاء الله ان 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 شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بہت خوش قسمت ہے اللہ جمالی فخر پھول فرما آج ہے ماشاء اللہ ماشاء کوئی پیچھے نہ رہے نام بھی لکھا ہے ہمت کرے یاد رہے ابھی بنا اللہ سے مانگے اللہ سب کو قبول کرے ہمیں قبول کرے ماشاء اللہ آج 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 اللہ قبول فرما ما شاء الله کچھ لے کے جماعت آئی ہوں گے کسی کا ارادہ چار میں کچھ لے کے جماعت آئی ہوں گے ماشاء اللہ آج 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 ماشاء اللہ قبول فرما ہے اللہ آسان فرما ہے دیکھو ساتھی ہمت کر رہے ارادے کر رہا آج اور بھائی بھائی جو ساتھی آپ نے ذہن میں بنا کر بیٹھے تھے کہ چیلے پہ جائیں گے خود یہ کر لے کے ہم سار پینے میں چلے جائیں گے ماشاء اللہ سار پینے کے لیے چلے گئے تھا سار پھر لگائیں گے بھگوان میں تو جگہ کی بڑھا رہی اتنی کم ہے جہاں جہاں آپ نے حاجی ہو وہاں آپ کو ترغیب دے کر
اور جو حج کے فضائل اور مبارکباد دے کر حج سیکھنے کی ترغیب دے کر ان کو وہاں تک پہنچانے کی کوشش کرے اور وہ پورا وقت اپنا پورا اہتمام کے ساتھ وہاں پر گزارے تو ان شاء اللہ ان کا حج بھی درست ہوگا اور دین کی محنت میں لگنا بھی آسان ہوگا. جس طریقے پر ہماری منصوبے چھٹنے کی جماعتیں کو خرائی کے پہلے روانہ کریں اگر روانہ ہوتا تو ٹھیک ہے لیکن تاریخ طے کر لیں کہ بقرعید کے بعد جماعتیں ہماری جلدی اللہ کے راستے پہ روانہ ہو جائیں. یہ بہت سارے جو نام آئے گئے ماشاء اللہ کے ناموں کو تقسیم کر کے حلقوں میں پہنچا دیں گے اور حلقے والے بھی ان ساتھیوں کے نام میں جو نیا مجمع آ رہا ہے وہ نیا مجمع قربانی پر کھڑا ہو رہا ہے. یہی مجمع ہمارے لیے بہت بڑا قیمتی سرمایہ ہوتا ہے. ہم ان کی صلاحیتوں کو اللہ کے راستے میں لگانے والے بنے تو ہمارا مجمع بڑھتا جائے گا, کام ہمارا بڑھتا جائے گا. تو بہت سارے نئے مجمع نے نام لکھا ہے تو نئے مجموعوں کے نام آپ کے پاس آ کر ان کے گھر جا کر تشکیلیں کر کے ان کی ترتیب بنانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے ان شاء اللہ پر مقام پر جا کر سبھی مقامی عمل کی فکر کرنے کی کوشش کریں. اللہ بہت زیادہ کی قبول فرما دان کے کام کرنے والوں کی پوری کو حفاظت فرما تمام دین کے شعبوں کی آمدانی فرما ہمارے علم کی حفاظت فرما یہ ہمارا بیٹل فضل ہے. رب العالمین جتنا مجموعہ کر سب کو قبول فرما ہماری دعا کو فرما دو قلب سے در حقیق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وبارک تعالیٰ علیہ وسلم مصطفیٰ کو ہم سب نے دعوت کی دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.